रहमान रहीम। हमारे लिए तो जी गुल प्लाजा बड़ा एक पूरा यादों का खजाना है। जितने लोग भी कराची के रहने वाले हैं वो सब जानते हैं कि जिंदगी में जब मैं कराची आया, मुझे याद है हमारा पहला घर, उसकी जो भी चीज़ लेनी थी पूरे सब कराची वालों ने कहा जी गुल प्लाजा जा सकते हैं। आई रिमेंबर हमने अपना यहाँ रेस्टोरेंट बनाया, उसकी सारी क्रॉकरी, तो जिंदगी की हर चीज़ की कोई ना कोई याद जो है वो इस इमारत से हमारी वाबस्ता थी। हम बच्चों के साथ, फैमिलीज के साथ यहाँ आते रहे और चीज़ें जो आपको चाहिए होता है वो यहाँ दस्तयाब था। यानी कि एक मामूली वाकया नहीं है। शहर कराची की तारीख का मैं समझता हूँ कि एक बहुत अंदोहनाक, एक बहुत अलमनाक वाकया इस एतबार से कि इस इमारत की एक बड़ी सिंबॉलिक, एक अलामती हैसियत भी थी शहर कराची में कि जहाँ आपको सब कुछ मिल जाया करता था और बड़े मुनासिब निर्खों के ऊपर। 2012 के अंदर भी एक बल्दिया फैक्ट्री के अंदर भी मामला हुआ था, उसके बाद एक ये गुल प्लाजा का भी एक किसी सानिया से कम नहीं है। हर चीज नहीं। ये कराची शहर वालों को क्या ये लाशें उठाने का ठेका मिल गया है? मैं आते हुए भी ये सोच रहा था, ये वो शहर है जिसने हर एक को इतना प्यार दिया है, जिसने हर एक को इतनी मोहब्बत दी है, इतनी इज्जत दी है, रिज्क, रोजगार, पनाह, छत, हर चीज फराहम की है। लेकिन इतनी बड़ी बदकिस्मती है इस शहर की, और इस शहर के लोगों को न जाने किसकी बद्दुआ है कि बदकिस्मती से हम ऐसे लोगों को, लोग कहते हैं जी इस मौके पे सियासत, भाई इसी मौके पे तो सियासत की बात करनी है हमें, और इसी मौके पे तो बताना है कि कमी या कोताही हमारी जानिब से और इदारों की जानिब से या हुकूमतों की जानिब से कहाँ रही है। उसकी वजह ये है कि आप कल परसों तो फिर भूल जाएंगे इस वाक़े को। ज्यादा से ज्यादा ये 2-3-4 दिन हम सारे दोस्त इस पर बात करेंगे, जिंदगी में कोई एक और खबर होगी, अगले लम्हे के अंदर कोई एक और चीज आ जाएगी और फिर सारे गुल प्लाजा को भूल कर उस पर बात करेंगे। तो आज अभी इसी वक्त ये बात करने की जरूरत है कि कराची वालों के नसीब में क्या बल्दिया टाउन की फैक्ट्री में जल के मरना या गुल प्लाजा की इस इमारत के अंदर जल के मरना लिखा हुआ है? क्या उनके बच्चों के नसीब में ये गटर के जहरीले तेजाब वाले पानी के अंदर डूब के मरना लिखा हुआ है? क्या हमारे, आपके और हमारे बच्चों के नसीब में जो जंपर है या हैवी ट्रैफिक है उसके टायरों और सड़क के दरमियान जो है वो पिचक के मरना लिखा हुआ है? हमारा खून छीनते हुए मारा जाना हमारे नसीब में लिखा हुआ है, ट्रैफिक के हादसे में हमारा मारा जाना लिखा हुआ है। तो ये शहर जिसने हर एक को इतनी इज्जत दी, हर एक को इतना प्यार दिया, हर एक को छत दी, हर एक को रिज्क और रोजी का कोई ना कोई वसीला और जरिया दिया, इस शहर का कोई तो वाली वारिस हो। हम हर बरस देखते हैं, हर एक खबर के बाद देखते हैं कि बस इस तरह से कुछ थोड़ी देर के लिए हम एक हंगामा बर्पा करते हैं और अनफॉर्चुनेट उसके बाद हम भूल जाते हैं। मैं ये समझता हूँ कराची शहर का, जिसको उरूसुल बिलाद कहते थे, जिसे रोशनियों का शहर कहते थे, जिसे रौनकों का शहर कहते थे, उसका भी आज नोहा पढ़ा जाना चाहिए और कराची के शहरियों का भी नोहा पढ़ा जाना चाहिए कि वो किस शहर में किन हुक्मरानों के साए तले बदकिस्मती से जी रहे हैं। तो बदकिस्मती है इस मुल्क के रहने वालों की, इस शहर के रहने वालों की खास तौर पर कि इतनी खिदमत करने के बावजूद, इतना टैक्स देने के बावजूद आज भी हम लाशें उठाने पर मजबूर हैं। और अभी भी लाशें कितनी अंदर है, उठाई जाएंगी या नहीं उठाई जाएंगी, मलबे के साथ जो है वो आपको लौटा दी जाएंगी वापस, किसी के जिस्म का कोई उज़्व मिलेगा या नहीं मिलेगा। जो लोग रो रहे हैं अपने प्यारों के लिए, उनके प्यारों की कोई वाक़ियात में से कोई एक चीज भी उनके हवाले की जा सकेगी या नहीं, हम नहीं जानते। तो अल्लाह की ज़ात हिदायत दे इस मुल्क के हुक्मरानों को, इस शहर के हुक्मरानों को। अच्छा सर, अभी आपने बोला कि जो यहाँ पे प्लान होता है सियासत के ऊपर बात करनी चाहिए इसी मौके के ऊपर, तो आज जो एक मौका है आपके पास कराची के लिए, क्या प्लान है आइंदा के लिए? देखिए, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ, इस शहर ने भी और इस मुल्क ने भी सबको आजमा के देख लिया है। आपने सब पे ट्रस्ट का सानिया देखा, हमने किस तरह के वाकयात देखे। तो मुझे ना कोई तवक्को है ना किसी तरह का कोई मुतालबा है। मेरा मुतालबा है आम लोगों से, आंखें खोलिए। आपने सबको मैंडेट, इस शहर ने एमकेएम को मैंडेट दिया, इस शहर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया, इस शहर ने पीपल्स पार्टी को मैंडेट दिया। अब तो ये गुंजाइश भी नहीं है कि सूबाई हुकूमत किसी और की है और शहरी हुकूमत किसी और की है। सबको मैंडेट देके देख लिया, अनफॉर्चुनेटली कोई नतीजा बरामद नहीं हुआ। हमारे बच्चे मर रहे हैं, उनके मरने का सिलसिला जारी है और हम अगर आगे नहीं आएंगे तो आइंदा भी ये सिलसिला जारी रहेगा। मुकाबला किसी सूबे से नहीं है, इंटरनेशनल है। ये मुकाबला इंटरनेशनली, आप इंटरनेशनली मुकाबला जरा देख लीजिए कि घंटों, यानी हम किसी जंगल बेआबान की बात नहीं कर रहे। हम ये नहीं कह रहे कि स्कीम 33 में ये हो गया या मारीपुर के परली तरफ कुछ और ऐसा वाकया हो गया। हम खड़े हैं शहर के हार्ट में, शहर के दिल में इस वक्त। यानी यहाँ से 2 किलोमीटर भी नहीं होगा गवर्नर हाउस आपका, 1.5 किलोमीटर, ज्यादा से 2.5 किलोमीटर होगा आपका सीएम हाउस। ये रेड जोन के अंदर मौजूद है और वहां पे अगर इस तरह से हमें लाशें मौसूल करना पड़ रही हैं शहर के लोगों को, बच्चों की, बहनों की, बेटियों की, बुजुर्गों की, तो फिर मैं समझता हूं कि ये मातम करने का दिन है, नोहा पढ़ने का दिन है इस शहर के हुक्मरानों की अप्रोच के ऊपर, इस शहर के लोगों की अप्रोच के ऊपर
کہ آپ کن لوگوں کو منتخب کرتے چلے آئے ہیں, آپ کن لوگوں سے امیدیں اور توقعات وابستہ کرتے آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں جب تک لانڈھی سے, کرنگی سے, اورنگی سے, بلدیہ ٹاؤن سے, اتحاد ٹاؤن سے آپ لوگوں میں سے عام اور مڈل کلاس نوجوان آ کر قیادت نہیں سنبھالیں گے, اس طرح کے واقعات نہ رکے ہیں نہ کبھی رکیں گے. آپ کی اس بات کو سوشل میڈیا پہ بہت مذاق کے اس میں لیا جا رہا ہے کہ کوئی کچھ کمنٹ کر رہا ہے, کوئی کچھ کمنٹ کر رہا ہے پارٹیوں کی جانب سے, تو آپ کیا جواب دیتے ہیں ان کو جو اس طرح کا مذاق میں ہو رہا ہے؟ یہ ضرور چاہتا ہوں کہ ہم سیاست اور اس کی خامیوں کی ضرور بات کریں, میں اپنی پروموشن کی بات نہ کروں, لیکن یہ بات سمجھنے کی ہے کہ آپ 1000 میل کا سفر بھی جب شروع کرتے ہیں نا تو وہ پہلے قدم سے شروع ہوتا ہے. ہم نے پہلا قدم اٹھا دیا ہے عام آدمی, پاکستان کے عام لوگوں کے اقتدار کی جانب. مجھے بتائیے 78 سال میں یہ ملک ایک مڈل کلاس پرائم منسٹر منتخب نہیں کر سکا. سارے وڈیرے, سارے جاگیردار, سارے سرمایہ دار, کوئی ایچیسن کالج کا پڑھا ہوا, کوئی اتفاق فاؤنڈری والا, کوئی وزیر اعظم کا بیٹا, کوئی وزیر اعظم کی بیٹی. میں بار بار کہتا ہوں جب تک آپ مڈل کلاس لوگ آگے نہیں آئیں گے میرٹ کی بنیاد پر, قابلیت کی بنیاد پر, جمہوریت کے ذریعے, انٹرنل الیکشن کے ذریعے, تب تک اس ملک کے مسائل کوئی حل. بھائی سوچنے کی کوشش کیجئے, جس ایک امیر زادے کو کسی تھانے کے ایس ایچ او نے آج تک ماں کی گالی نہیں دی نا, وہ کبھی تھانہ کلچر تبدیل نہیں کر سکتا. جس جاگیردار یا وڈیرے نے سرکاری اسپتال کے ٹھنڈے فرش پہ اپنی بیمار بیٹی کے ساتھ اپنی باری کا انتظار نہیں کیا نا, وہ کبھی نہ اسپتالوں کو ٹھیک. آپ بدل سکتے ہیں پاکستان کو, آپ بدل سکتے ہیں کراچی کو, آپ ٹھیک کر سکتے ہیں سسٹم کو. اقرار بھائی آپ کو لگتا ہے غریب انسان ایوانوں تک پہنچ سکتا ہے, اس کو جینے غریب کے ساتھ کھڑا ہو جائے بس ایک بار, آپ کسی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ مل جائے, ایک دوسرے کی طاقت بن جائے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ وڈیرے, چودھری, سردار, مخدوم پانی بھرتے ہوئے نظر آئیں گے. صرف آپ کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہونا ہے. جس دن انشاءاللہ آپ سارے متفق ہو گئے, متحد ہو گئے, بھائی بالکل آنا چاہیے تھا. میں حیران ہوں, یعنی میں کہہ رہا ہوں یہ کوئی چھوٹا واقعہ تو نہیں ہے نا. گل پلازا کراچی تھا, وہ شاید سوئٹزرلینڈ گئے ہیں. ہمارے ہاں پنجاب میں آپ دیکھ رہے ہیں کیا عالی شان شادیاں چل رہی ہیں حکمرانوں کی ماشاءاللہ, ولیمہ مکمل ہوا, شادی مکمل, اور کسی کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ اظہار اپنی سیاست کرنے کے لیے سب آئیں گے کراچی کے اندر, اپنا پیغام پہنچانے کے لیے سب آئیں گے. تو میں کہتا ہوں یہ وہ موقع ہے کہ ہم حکمرانوں کی بے حسی کو ایکسپوز کریں. یہ غلط بات ہوتی ہے کہ سانحے کے اوپر کھڑے ہو کے سیاست نہ کریں. 2 دن بعد بھول جائیں گے آپ سارے لوگ. ان کو یہ بتانا ضروری ہے کہ اپنے عالی شان محلات سے نکلو, لوگوں کے درمیان کھڑے ہو, آ کے اس ماں کا سامنا کرو جس کے بیٹے کی لاش شاید اس وقت بھی اندر موجود ہے. سوال ہے سر, سندھ گورنمنٹ پہ کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ ساری کی ساری ذمہ داری پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. بھائی آپ شہری حکومت بھی آپ کے پاس ہے, صوبائی حکومت بھی آپ کے پاس ہے, اور عالم یہ ہے کہ کراچی شہر کے مرکز اور دل میں کھڑے ہوتے ہوئے آپ کا کبھی جو ہے نا وہ جنریٹر کام نہیں کر رہا, کبھی آپ کے پاس ڈیزل موجود نہیں ہے, کبھی آپ کی مشینری ٹھیک نہیں ہے. سیڑھی کا حال آپ نے دیکھا, کون جواب دے گا ان جانوں کا جو یہاں ریسکیو کرتے ہوئے ضائع ہو گئے. وہ کافی نوش فرما رہے تھے اسلام آباد میں. اقرار بھائی ایک نارتھ ناظم آباد کا لڑکا ہے, سلمان نام ہے, اس کے 3 بچے چھوٹے چھوٹے ہیں. ہفتے سے یہ ٹائم ہو گیا, اس کا کوئی اتا پتہ نہیں چل رہا, کوئی لوائقین سے کوئی رابطہ نہیں ہو رہا, لیکن حکومتی سطح پر کوئی ان سے رابطہ روادت کرنے کی کوشش بھی نہیں کی گئی. جو لوائقین یہاں پر پریشان ہو رہے ہیں ان کو کوئی دلاسا بھی دینے والا نہیں ہے. تو کیا ہمارے وقت کے حاکموں کا فرض نہیں بنتا؟ یعنی آپ کو کیوں لگتا ہے کہ انہیں دلاسا دینے کی ضرورت ہے؟ اکھاڑ کیا لیں گے آپ ان کا کہ اگر وہ نہیں دلاسا دیں گے؟ آپ تک کیا بگاڑا ہے آپ نے ان لوگوں کا؟ سانحات کے بعد سانحات ہوتے رہے, جس نے نہیں دلاسا دیا, جس نے نہیں پوچھا, جس نے کوئی انتظام نہیں کیا لوگوں کی, ہم نے بگاڑا کیا اس آدمی کا؟ تو ان کو لگتا ہے کہ یہ سارے ریوڑے بھیڑ بکری ہیں, جو جی چاہے گا اگلے 2 دن کے بعد پھر آپ وہی جیوے آوے کے نعرے لگا رہے ہوں گے. تو بات یہ کہ ان کو ضرورت کیا ہے کہ وہ اپنے کمفرٹ زون سے نکلے, اپنے عالی شان محلات سے, اپنے نرم گداز صوفوں اور بستروں سے نکل کے یہاں آپ کے درمیان جو ہے نا وہ دھوپ میں دھوئیں میں آ کے کھڑے ہوں, اور یہاں ان کو اب یہ ضرورت بھی محسوس نہیں ہوتی کہ جھوٹا دلاسا ہی دے دو کسی کو, اس لیے کہ انہیں پتا ہے کہ یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہمارا. وہی لوگ ہیں جن کو پتا ہے کہ ہم سندھ میں قابض ہیں, کچھ کو پتا ہے کہ ہم پنجاب میں قابض رہیں گے, کچھ کو پتا ہے یار کے پی کے میں ہمیں کوئی نہیں ہلا سکتا. سارے بس اپنے طور پر بے وقوف بنا رہے ہیں, آپ کو بناتے رہیں گے. تدابیر بلڈنگوں کو یا یونینوں کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم کل بھی یہاں پروگرام ریکارڈ کریں گے اس طرح کی جو بہت ساری عمارتیں ہیں شہر کراچی کے اندر, کہ کیا آپ کے ایگزیکٹ کے جو روٹس ہیں وہ آپ نے ڈیفائن کیے ہوئے نہیں کیے ہوئے, آپ کی جو وائرنگ ہے وہ کس طرح کی ہے, آپ کے پاس اکوپمنٹ کیا ہے. بھائی یہاں پہ بھی ہزاروں روپے لیے جاتے ہوں گے نا دکانداروں سے مینٹیننس کے نام پر, ہر مارکیٹ میں لیے جاتے ہیں. تو میں یہ سوال ضرور اٹھاؤں گا ہر عمارت میں جا کر جہاں آپ کے میرے بچے جاتے ہیں. یہ میں آپ سے کر رہا ہوں, مجھے میرے بیٹے کی ساری بچپن کی یادیں اس پلازا سے وابستہ ہے. جب بھی گھر کی کوئی چیز دینا ہوتی تھی ہم پوری فیملی کے ساتھ یہاں آتے تھے. تو مجھے اپنا بچہ, اپنی فیملی, یہاں کی اندر کی جو چھوٹی چھوٹی سی سڑکیں وہ گلیاں تھیں,
انہیں گھومتے ہوئے میں ویژولاइज کر رہا ہوں ان کو. تو ہم انشاءاللہ اپنے طور پر یہ کوشش کریں گے توجہ دلانے کی, لیکن خدا کا واسطہ ہے یہ ایک ایک ایشو کر کے ریزالو نہیں ہوگا, پورا سسٹم ٹھیک کرنا پڑے گا. اور سسٹم تب ٹھیک ہوگا جب سسٹم کو چلانے والے ٹھیک لوگ اوپر آئیں گے, اور ٹھیک لوگ تب اوپر آئیں گے جب آپ لوگوں کو اوپر لانے کے لیے میرٹ کا ایک برابری کا موقع دیں گے, جس میں مڈل کلاس آپ جیسے سارے نوجوان بھی انشاءاللہ آگے آ سکیں. اقرار بھائی بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے تو اس میں عوام ہی کو سزا دی جاتی ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو نہیں دیکھا تو دکانیں سیل کر دی جاتی ہے, تو ان اداروں کو کیا کہیں گے جو رشوتیں لے کے ان کو اجازت دیتے ہیں, ان کو پرمیشنیں دیتے ہیں؟ سر 15 سال اس شہر کراچی کے ہر محکمے کا کرپشن کا بدعنوانی کا دھندا ہم نے ایکسپوز کیا ہے. ابھی چند دن پہلے یہ کے ایم سی کی جو شاندار عمارت کے اندر جو موجود لوگ ہیں, یعنی اس ملک کے اندر اداروں یا افسری کا مطلب پتہ کیا ہے, غلط کام کو روکنا نہیں, غلط کام کو کروانا اور اس کے نتیجے میں اپنی منتھلی اور ہفتہ وصول کرنا. تو اس شہر